میں سے ایک شعر مجھے پڑھنا ہے کہ ہم شاہ کے غلاموں کی انوکھی ادا ہے، ہم شاہ کے نوکر ہیں جہاں اپنا گدا ہے۔ جب آپ ایسے سننے لگتے ہیں تو ہم ایسے سنانے لگتے ہیں کہ دخترِ برقِ رنگ جو مہن بن کے تن ہر بدن میں جل کے اگن گھول دے، لشکروں کا جیگر چیر مستی میں چل زلزلوں کی طرح گل کو ہم گھول دے، اپنے آقا کے سر آسمان دل رہا ہے تیرے نزدیک ہے اور میرے پاس ہے، میں منا سے نکل میسرا میں اتر تلوے لشکر میں بجلی گر۔ کہ ہم شاہ کے غلاموں کی انوکھی ادا ہے، ہم شاہ کے نوکر ہیں جہاں، میرے دو تین شعر جلدی سنا دینا ہے، ہم شاہ کے غلاموں کی انوکھی ادا ہے، ہم شاہ کے نوکر ہیں جہاں اپنا گدا ہے، اس اوج پہ جاتی نہیں دنیا کی نگاہیں، جس اوج پہ شبیر کا غمخار کھڑا ہے، جس اوج پہ شبیر کا غمخار کھڑا ہے، اللہ بھی کہتا ہے تیرا شکریہ فضا، صحرا کی کنیزی کا شرف جب سے ملا۔ یہ داد داد نہیں ہوئی دوستو، میں جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں یہ داد نہیں ہوئی۔ اگر وہ شعر سننے بعد بھی خاموش رہیں گے تو دل پہ تکلیف ہو جائے گی، خدا کی قسم، خدا کی قسم۔ اگر یہ شعر سننے کے بعد بھی اگر آپ حضرات اگر خاموش رہ گئے، مگر جہاں تک میں لے جانا چاہ رہا ہوں، ہم شاہ کے غلاموں کی انوکھی ادا ہے، بزرگوں سے خاص توجہ اور خاص دعا کی طالب ہوں، ہم شاہ کے غلاموں کی انوکھی ادا ہے، ہم شاہ کے نوکر ہیں جہاں اپنا گدا، بھیا چپ ہو جاؤ، ہم شاہ کے غلاموں کی انوکھی ادا ہے، ہم شاہ کے نوکر ہیں جہاں اپنا گدا ہے، اس اوج پہ جاتی نہیں دنیا کی نگاہیں، جس اوج پہ شبیر کا غمخار کھڑا ہے، اللہ بھی کہتا ہے تیرا شکریہ فضا، صحرا کی کنیزی کا شرف جب سے ملا ہے۔ جنت میں گیا جون تو یوسف یہ پکارا، اے جون تیرا حسن تو مجھ سے بھی سوا ہے، جنت میں گیا جون تو یوسف یہ کہاں سن رہے ہیں، چاہے جس طریقے چاہے سن لے، جنت میں گیا جون تو یوسف یہ پکارا، اے جون تیرا حسن تو مجھ سے بھی سوا ہے، بتلا دے کہاں سے یہ میسر ہوئی دولت، واللہ کی فردوس کا رنگ پھیکا پڑا ہے۔ اب شعر سنانے جا رہا ہوں، دم بنا رہا تھا یاسر صاحب، یاسر صاحب شعر پوری دنیا میں جانا چاہیے میڈیا کے حوالے سے، اگر شعر اچھا ہو تو۔ ہوں کس نے کہا، ہوں کس نے کہا، اگر پورا مجمع کھڑا نہ ہو جائے شعر پر تو نظامت یہیں سے بند، جس نے وہ کہا ہے وہ سن لے گا، وہ دیکھ لے گا۔ کہ ہم شاہ کے غلاموں کی انوکھی ادا ہے، ہم شاہ کے نوکر ہیں جہاں اپنا گدا ہے، اس اوج پہ جاتی نہیں دنیا کی نگاہیں، جس اوج پہ شبیر کا غمخار کھڑا ہے، اللہ بھی کہتا ہے تیرا شکریہ فضا، زہرا کی کنیزی کا شرف جس نے ملا ہے، جنت میں گیا جون تو یوسف ہی پکارا ہے، جون تیرا حسن تو اس مجھ سے بھی سوا ہے، کہ جنت جون تیرا حسن تو مجھ سے بھی سوا ہے، بتلا دے کہاں سے یہ میسر ہوئی دولت، واللہ کی فردوس کا رنگ پھیکا پڑا ہے، ارے یوسف کی طرف دیکھ کے پھر جان پکارا، اکبر کا پسینہ میرے ماتھے پہ گرا۔ زندہ باد، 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 بہت اچھا سن ہے دوستو، بہت اچھا سن ہے، جیسے خون جگر صرف ہو رہا ہے اتنی ہی محنت سے آپ حضرات سن رہے ہیں، بہت بہت شکریہ۔ آئیے حضرات، ایک ایسی شخصیت جس کے بارے میں جو محتاج تعارف نہیں ہے، جس کے بارے میں کیا کچھ کہوں گا، بس آپ حضرات خود جانتے ہیں وہ کہیں محتاج تعارف نہیں ہے، بس اتنا کہوں گا کہ ہیں یہی عشق آداب سکھانے والے، شمع کی طرح لہو اپنا جلانے والے، میں ہوں نباز ادب، راز ادب جانتا ہوں، فکر کو شعر بنا دینے کا ڈھب جانتا ہوں، کون سی بات کا وقت آتا ہے کب جانتا ہوں، میں تو لفظوں کا حسب اور نصب جانتا ہوں، میرا دم ہے جو یہ طوفان ہوا کرتے ہیں، ورنہ الفاظ تو بے جان ہوا کرتے ہیں۔ ڈاکٹر افہام اترولوی صاحب، جو محتاج تعارف نہیں ہے، نعرے سلوات سے استقبال کریں۔ پھر میری پیاس کو پوشا کے مانی دے دے،
پھر میری پیاس کو پوشا کے معنی دے دے اور دم توڑتی موجوں کو روانی دے دے اور دم توڑتی تیسرا چوتھا مصرع دیکھیں گے اور روکے مانگے اے سکینہ کے چچا تھوڑا سا پانی دے دے ابھی بہت چونکہ بس دو دن باقی ہے عزاداری ہم لوگ کو کرنی ہے میں حاضر کرتا ہوں بتائیے خاص سماعت فرمائیے جو لوگ مجلس ماتم پہ وار کرتے ہیں جو لوگ یزیدیوں میں ہم ان کا شمار کرتے ہیں یزیدیوں میں ہم ان کا شمار کرتے ہیں اور ہم اپنی آنکھوں سے انجام ان کا دے اسی لیے تو تیرا انتظار کرتے تمام سامعین کی طرف سے یہ افہام صاحب کو میں نے پیش کیا ہے بہت سارے ہم اپنی آنکھوں سے انجام ان کا دیکھ تو لے اسی لیے تو تیرا انتظار کرتے ہیں اسی لیے ایک مطلب اور دو اشعار یہاں سے میں حاضر کرتا ہوں چوتھے امام کے حوالے سے بھی مدہ ہو جائے حاضر کرتا ہوں بھائی خاص طور سے سماعت فرمائیے دیکھیں گے ہو نہیں سکتا حق سنا سجاد کا ہو نہیں سکتا دا حق سنا سجاد کا اسلام پر بھی شکریہ سجاد کا ہے لب
نام پر بھی شکریہ سجاد کا. اور یہ میں اپنے پوری قوم کی طرف سے ایک پیغام دیتا ہوں، خاص طور سے سماعت فرمائیے، حاضر کرتا ہوں کہ ہم کبھی القاعدہ کا ساتھ دے سکتے نہیں، ہم کبھی القاعدہ کا ساتھ دے سکتے نہیں، ہم نے بچپن سے پڑھا ہے قاعدہ سجاد کا، ہم نے بچپن سے پڑھا ہے قاعدہ سجاد کا، ہم نے بچپن سے پڑھا ہے. اور میں ایک مطلب اور بس مجھے جہاں جہاں سے یاد آ رہا ہے میں جلدی جلدی آپ کو بہت تیزی کے ساتھ میں سناتا جا رہا ہوں، حاضر کرتا ہوں ایک مطلب اور ایک شعر حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے نعرہ صلوات ارشاد فرمائیے. میں چاہتا ہوں دو مطلع اور چند شعر اور آپ کو سنا دوں پہلے. اور ہم رتبہ عصمت با خدا کوئی نہیں ہے. اب تھوڑا سا آپ لوگ آمادہ ہو جائیے جو میرے نوجوان بھائی بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے بزرگ دعاؤں سے نواز دیں، یہ میرے لیے کافی ہے. اور ہمارے نوجوان بھائی داد سے ضرور خاص طور سے حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے. ہم رتبہ عصمت با خدا کوئی نہیں ہے، ہم رتبہ عصمت با خدا کوئی نہیں ہے، نقطے ہیں بہت نقطہ با کوئی نہیں نقطے ہیں بہت نقطہ با کوئی نہیں ہے. اب آپ لوگ کی نظر کرتا ہوں کہ جو کہتے ہیں ماتم کا سلا کوئی نہیں ہے، جو کہتے ہیں ماتم کا سلا کوئی نہیں ہے، ان لوگوں کے شج پتا کوئی نہیں ہے، جو کہتے ہیں ماں زندہ باد زندہ باد زندہ باد مردہ باد محمد وآل محمد، جو کہتے ہیں ماتم کا سلا کوئی نہیں ہے، جو کہتے ہیں ماتم کا سلا کوئی نہیں ہے، ان لوگوں کے شجر کا پتا کوئی نہیں ہے. ہر موڑ پہ مل جائیں گے صوفیان ہزاروں، ہر موڑ پہ مل جائیں گے صوفیان ہزاروں، لیکن ابو طالب سا چچا کوئی نہیں ہے. لیکن ابو طالب سا چچا کوئی نہیں ہے. اور یہاں سے میں تین اشعار آخر میں حاضر کرتا ہوں بطور خاص
میں بار بار نہیں کہہ سکتا کہ خاص طور سے سماعت فرمائیے، یہ حاضر کرتا ہوں بھائی، دیکھیں گے ہمارے شورا اکرام کہتے ہیں، کہتے ہیں شہیدوں کی صفیں دیکھنے والے، کہتے ہیں شہیدوں کی صفیں دیکھنے والے، قدم علی اصغر سے بڑا کوئی نہیں ہے، قدم علی سے بڑا کہتے ہیں شہیدوں کی صفیں دیکھنے والے، قدم علی اصغر سے بڑا کوئی نہیں ہے، شعر حاضر کرتا ہوں، کہ جب میں نے یہ پوچھا کوئی اکبر سا حسین ہے، جب میں نے یہ پوچھا کوئی اکبر سا حسین ہے، بے ساختہ یوسف نے کہا کوئی نہیں ہے، بے ساختہ یوسف نے کہا کوئی نہیں ہے، او مٹی تو ہے مکے کی مدینے کی بھی طاہر، مٹی تو ہے مکے کی مدینے کی بھی طاہر، ان میں سے مگر خاک شفا کوئی نہیں ہے، مٹی تو ہے باقی کی مدینے کی بھی طاہر، ان میں سے مگر خاک شفا کوئی نہیں ہے، اوئے افہام حقیقت ہے کوئی مانے نہ مانے، پھر سے پڑھتا ہوں، افہام حقیقت ہے کوئی مانے نہ مانے، افہام حقیقت ہے کوئی مانے نہ مانے، مجلس کے تبرک سی غذا کوئی نہیں ہے،
ویسے تو پہلی بار شرف حاصل ہوا ہے, کچھ بھی پڑھا جا سکتا ہے, لیکن یہ میڈیا مسدس حاضر کرتا ہوں, اور میں چاہتا ہوں بالکل ایک تازہ مسدس حاضر کرتا ہوں. جلدی سے لوٹ کے آئیے گا, بہت اچھا مسدس سنانے جا رہے ہیں. جی بس یہ میرے طرف متوجہ رہیے, اور میں یہاں سے ایک بالکل تازہ ترین مسدس حاضر کرتا ہوں. ویسے مسدس پڑھنے کے لیے بہت کچھ ہے, لیکن میں بالکل تازہ کلام حاضر کرتا ہوں, اور اپنے نوجوان بھائیوں سے, بھائی خاموش تھوڑا سا رہیے, خاموش رہیے, مجھے سنیے, میں سنا رہا ہوں. تو بس ایک توجہ رکھیے گا, ایک ایک لفظ پر غور کریے گا, ایک ایک لفظ پر, اور جیسے مسدس سنا جاتا ہے مجھے حوصلہ دیے, میں پوری طاقت سے پڑھ رہا ہوں. پانچ محفلیں ہو چکی ہیں ماشاء اللہ سے, یہ آخری اس سال کی آخری محفل پڑھ رہا ہوں, اس لیے پوری طاقت سے اپنے پڑھ رہا ہوں, پوری جتنا طاقت میرے اندر ہے میں پوری سمیٹ کے پوری اس مسدس میں حاضر کر رہا ہوں, حاضر کرتا ہوں بطور خاص اپنے آخری مجمع تک. میں ہاتھ جوڑ کر آپ سے کہتا ہوں کہ خاص طور سے سماعت فرمائیے, ایک ایک لفظ پر غور فرمائیے میرے نوجوان بھائی, حاضر کرتا ہوں. بھائی آپ کی طرف سے حاضر کرتا ہوں, لیکن بیٹا بھائی بھائی میرا دوست ادھر والی محفل ہم لوگ کل سن لیں گے, آج ادھر والی سنیے. عباس کا علم ہے یہ, عباس کا علم, تھوڑا سا میرے ساتھ رہیے گا تو میں سناؤں گا آپ کو. عباس کا علم ہے یہ, عباس کا علم, عباس کا علم ہے یہ, عباس کا علم, عباس کا علم ہے یہ, عباس کا علم, یہ علم صبر کی توقیر بڑھا دیتا ہے. بھائی آپ لوگ سے مجھے واقعی میں شکایت ہے, آپ لوگ نہیں بول رہے ہیں, اور پھر سے پڑھتا ہوں. عباس کا علم ہے یہ, عباس کا علم, عباس کا علم ہے یہ, عباس کا علم, یہ علم صبر کی توقیر بڑھا دیتا ہے, یہ علم ظلم کو مٹی میں ملا دیتا ہے. یہ علم عباس ہے, عباس ہے, عباس ہے, عباس ہے, عباس کا علم ہے یہ, عباس کا علم. ہم لوگ فخر کریں کہ ہم لوگ پرچم اٹھاتے ہیں, میں نے اس میں دلیل دی ہے, حاضر کرتا ہوں بطور خاص, سماعت فرمائیے. عباس کا علم ہے یہ, عباس کا علم, یہ علم صبر کی توقیر بڑھا دیتا ہے, یہ علم ظلم کو مٹی میں ملا دیتا ہے, یہ علم بگڑے ہوئے کام بنا دیتا ہے, یہ علم بگڑے ہوئے کام بنا دیتا ہے, یہ علم وہ ہے جو نسلوں کا پتا دیتا ہے. عباس کا علم ہے یہ, عباس کا علم, بیت حاضر کرتا ہوں. یہ علم صبر کی توقیر بڑھا دیتا ہے, یہ علم ظلم کو مٹی میں ملا دیتا ہے, یہ علم بگڑے ہوئے کام بنا دیتا ہے, یہ علم وہ ہے جو نسلوں کا پتا دیتا ہے, وہ بشر فرض کی دنیا
ہوگا یہ علم جو بھی اٹھائے گا حلالی ہوگا عباس کا علم عباس کا علم ہے یہ عباس کا علم یہ علم صبر کی توقیر بڑھا دیتا ہے یہ علم ظلم کو مٹی میں ملا دیتا ہے یہ علم بگڑے ہوئے کام بنا دیتا ہے یہ علم وہ ہے جو نسلوں کا پتہ دیتا ہے وہ بشر فرض کی دنیا میں مثالی ہوگا یہ علم جو بھی اٹھائے گا حلالی ہوگا عباس کا علم ہے یہ عباس کا علم اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے کہ عین لام میم علم حاضر کرتا ہوں اس کی تشریح خاص طور سے دیکھیے گا کہ عین سے علم نبوت کا مدینہ ہے علم علیل تشریف رکھتے ہیں عین سے علم نبوت کا مدینہ ہے علم لام سے لم یزلیت کا قصیدہ ہے علم عین سے علم نبوت کا مدینہ ہے علم لام سے لم یزلیت کا قصیدہ ہے علم میم سے منتقم سید والا ہے علم مختصر یہ کہ غم شاہ کا چہرہ ہے علم مختصر یہ کہ غم شاہ کا چہرہ ہے علم آٹھویں کو یہ سر بزم سجا ہوتا ہے ہر نبی اور ولی اس پہ فدا ہوتا ہے ابا عباس کا علم ہے یہ عباس کا علم بند حاضر کرتا ہوں دیکھیں گے یہ علم بیٹا چپ چپ ہو جاؤ عباس کا علم ہے یہ عباس کا علم یہ علم احمد مختار کی عظمت کا علم یہ علم احمد مختار کی عظمت کا علم یہ علم جعفر طیار کی شہرت کا علم یہ علم حیدر کرار کی حیبت کا علم بازو سید ابرار کی نصرت کا علم بازو سید ابرار کی نصرت کا علم ہر کو بھی صاحب کردار بنا دیتا ہے بے وفاؤں کو وفادار بنا دیتا ہے عباس عباس کا علم ہے یہ عباس کا علم عباس کا علم ہے یہ عباس کا علم اب میں یہ بند اپنے بزرگوں کے نام کرتا ہوں اور اپنے نوجوان سے داد کا طالب ہوں حاضر کرتا ہوں
پاک دل پاک نسب طیب و طاہر ہیں گواہ. بطور خاص سنیے گا. پاک دل پاک نسب طیب و طاہر ہیں گواہ, اس کی تاریخ کے ہر باطن و ظاہر ہیں گواہ. بدر سے کرب و بلا تک متواتر ہیں گواہ, بدر سے کرب و بلا تک متواتر ہیں گواہ, اس حقیقت کے حبیب ابن مظاہر ہیں گواہ. پاک دل پاک, بیت حاضر کرتا ہوں دیکھیں گے کہ پاک دل پاک نسب طیب طاہر ہیں گواہ, اس کی تاریخ کے ہر باطن و ظاہر ہیں گواہ. بدر سے کرب و بلا تک متواتر ہیں گواہ, اس حقیقت کے حبیب ابن مظاہر ہیں گواہ. دیکھنے والوں کو کچھ ایسا سما لگتا ہے, اس کو بوڑھا بھی اٹھائے تو جوان لگتا ہے. عباس کا عباس کا عباس کا عالم ہے یہ, عباس کا عالم, عباس کا عالم ہے یہ, عباس کا عالم. بند حاضر کرتا ہوں. یہ علم لشکر اسلام کی پہچان بنا بھائی, یہ علم لشکر اسلام کی پہچان بنا, یہ علم سارے شہیدوں کا ثنا خوان بنا, یہ علم زینب کلثوم کا ارمان بنا, یہ علم پیاسی سکینہ کا نگہبان بنا, یہ علم پیاسی سکینہ کا نگہبان بنا. دشت آفات میں نصرت کا مدینہ ہے علم, آسو دل سکائے سکینہ ہے علم. عباس کا عالم ہے یہ, عباس کا عالم, عباس کا عالم ہے یہ, عباس کا عالم. بھائی مجھے تھوڑا سا یہ احساس ہوا کہ تھک گئے ہیں آپ لوگ جو سن رہے ہیں, میرے خیال سے مجھے محسوس ہو رہا ہے, اس لیے دیکھیے اپنی پوری قوت صرف کر کے میں پڑھ رہا ہوں, پوری قوت, اور یقیناً آپ پوری قوت صرف کر کے داد بھی دے رہے ہیں, لیکن تھوڑا سا مجھے پڑھنے کے لیے آپ کا داد ضروری ہے, مجھے پڑھنے کے لیے حاضر کرتا ہوں, دیکھیں گے. عباس کا عالم ہے یہ, عباس کا عالم, عباس کا عالم ہے یہ, عباس کا عالم. یہ علم فاتح خیبر کا علم ہے یاروں, یہ علم فاتح خیبر کا علم ہے یاروں, اور منافق کے لیے رنج و علم ہے یاروں, اور منافق کے لیے رنج و علم ہے یاروں. یہ علم بال سکینہ کا بھرم ہے یاروں, نام عباس کا اب اس پہ رقم ہے یاروں, نام عباس کا اب اس پہ رقم ہے یاروں. جب یہ سجتا ہے تو سب جن ملک جھومتے ہیں, اور کعبے کی طرح اہل وفا چومتے ہیں. عباس کا علم, عباس کا علم. بس آخر میں پورا بن چھوڑتے ہوئے دو بن آخر میں حاضر کروں گا, کیونکہ آپ لوگ بھی تھک چکے ہیں, میں حاضر کرتا ہوں بطور خاص. دیکھیں گے آپ کے جوانی کو لاکھوں سلام ہے.
بیچ میں آنا پڑا. آپ نے دو بار کہا کہ تھکتا نہیں ہوں. خدا کی قسم علی والا کوئی نہیں تھکتا ہے. نوجوان تھک جائیں تو تھک جائیں, یہ بزرگ نہیں تھکتے ہیں. اس لیے کہ اس طوفان میں جنہیں یا علی کہنا نہیں آتا, ساحل پہ کبھی اس کا سفینہ نہیں آتا, میدان میں کہتے ہیں حبیب ابن مظاہر کہ شبیر کے عاشق پہ بڑھاپا نہیں آتا. میں دو بند حاضر کرتا ہوں, اپنی پوری طاقت سے پڑھتا ہوں, آپ لوگ سن لیجئے. حاضر کرتا ہوں کہ ناپ سکتا نہیں کوئی بھی بلندی اس کی, ناپ سکتا نہیں کوئی بھی بلندی اس کی, پھر سے پڑھوں گا, ناپ سکتا نہیں کوئی بھی بلندی اس کی, ناپ سکتا نہیں کوئی بھی بلندی اس کی. بھائی میرے طرف متوجہ رہے, بھائی بھائی میرے طرف, ناپ سکتا نہیں کوئی بھی بلندی اس کی, شب معراج بھی پرچھائی ملی تھی اس کی, آسمانوں پہ حکومت ہے ابھی بھی اس کی, آسمانوں پہ حکومت ہے ابھی بھی اس کی, بدنصب لوگوں نے عظمت نہیں سمجھی اس کی, بدنصب لوگوں نے عظمت نہیں سمجھی اس کی, 14 صدیوں سے جو دوری تھی وہی دوری ہے, کیسے پاس آئے بھلا خون کی مجبوری ہے. عباس کا لوگ ہاتھ اٹھا کے عباس کا عالم ہے یہ, عباس کا عالم, عباس کا عالم ہے یہ, عباس کا عالم. خصوصی شورا اکرام کی نظر کرتا ہوں, یہ علم واقعی تسکین دل سرور ہے, یہ علم واقعی تسکین دل سرور ہے, یہ جہاں نصب ہو وہ گھر بھی خدا کا گھر ہے, یہ جہاں نصب ہو وہ گھر بھی خدا کا گھر ہے, اس کا سایہ نہیں جس پر وہ زمین بنجر ہے, اس کا سایہ نہیں جس پر وہ زمین بنجر ہے, یہ علم جنگ میں دشمن کے لیے لشکر ہے, یہ علم واقعی تسکین دل سرور ہے, یہ جہاں نصب ہو وہ گھر بھی خدا کا گھر ہے, اس کا سایہ نہیں جس پر وہ زمین بنجر ہے, اس کا سایہ نہیں جس پر وہ زمین بنجر ہے, یہ علم جنگ میں دشمن کے لیے لشکر ہے, جو تھے حیدر میں وہ اوصاف جلی رکھتا ہے, یہ علم بھی اثر ناد علی رکھتا ہے. عباس کا علم